بارك الله امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں خدا رحمت نازل فرمائے ان آوازوں پر ان آنکھوں پر جو میرے دل کی قدر ہوتی ہے ہاں 4 سال کی بچی ہے ذہن میں رکھنا اولاد والوں تمہاری بچی پر نبی یہ وقت ہے جو تھکی نبی بھی پڑھا گیا تھا ہاں رسم دے گئی ہے نشانی گلے پر ہے پیشان زخمی جو کھائے آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کی گور بھی نہ ہو مولا حسین پر رونے پر رونی نہیں ہے آپ خوش نصیب ہیں آپ کی پڑوسیوں کی نیندیں حرام نہیں ہوتی چاہے شیعہ ہو سنی ہو ہندو ہو عیسائی ہو سکھ ہو آ کر مجلس حسین میں شریک ہو جاتا ہے ہزار گیارہ گندرگیا سکین ابھی بھی روتی تو شمری کے تماچے کھاتی جب یزید ملعون نے بلایا سید سجاد مولا کو بلا کر کہتا ہے ابن الحسین اپنی بہن سے کہیے اتنی اونچی آواز میں گریہ نہ کیا کرے ہماری اور شام والوں کی نیندیں حرام ہوئے حرام ہوئے کہتے ہیں ہماری اور شام والوں کی نیندیں حرام ہوتی ہے یہاں پر گریا نہ کیا کرو یہاں پر اپنی بہن سے بولو اتنی اونچی آواز سے گریا نہ کیا کرو یزید ملعون کہتا رہا اور سید سجاد روتے رہے کہ اپنے بابا کو بھی نہ روئے آج ہزاروں بیوی کی شہادت جب ہوئی کوئی 3 بہن ایسے بھی نے کیے کہ جس کے بعد شہزادی کی شہادت ہو گئی علامہ کی رائے دہلی صاحب لاہور علی میں جس سے جملے ہر جگہ پڑھتا ہوں ہزاروں ایک وقت ایسا آیا جب یزید کا خیمہ بیٹھا تھا تشنیع مولا حسین کا سر رکھا ہوا یزید کے ہاتھ میں قبول کی چھڑی تھی سب جانتے ہیں قبول کی چھڑی کتنی سخت ہوتی مولا حسین کے لاروں پر مارتا تھا ازداروں یہ سر آنے سے پہلے عزت سے نہیں آیا تھا بی بی یزید کے سامنے تھی یزید کہتا ہے سنا ہے بھوکی ہو کھانا چاہیے ظاہر ابھی بھی بھوکی تھی پیاسی بھی تھی کہاں تیری مہربانی ہوگی کہاں خورمے کھاؤ گی کہاں کھاؤں گی اپنے حوالے کو ہم لے جاؤ جا کر حسین ابن علی کی بیٹی کے لیے خورمی لے کر رہو عزداروں ادھر بھوک کی پیاسی سکینہ مظلوم بھی کھڑی رہی ادھر ایک تش لایا گیا تش کے اوپر رومال ڈھکا ہوا تھا سکینہ بیوی کے سامنے پیش کیا گیا سکینہ بیوی سبھی کے شاید خورمے ہوں گے جیسے ہی رومال کو ہٹایا بیوی نے کہا اور کہتی اخباری کرے ماما جیسے ہی اس سر کو لینا چاہتی تھی لیکن جیسے ہی چاہ کے سر کو لے غریب نے کہا نہیں آج میں نے سنا ہے تمہارے باپ تم باپ بیٹی میں بڑی محبت تھی آج پتہ چلے گا تمہاری محبت کا اپنے بابا کے سر سے کہو کیوں تو پھر تمہاری گود میں آ جائے تو جانوں تم باپ بیٹی میں کتنی محبت تھی مگر آنے بس سکی نبی جی نے اسے لمحے محبت کو پیدا کر رہا بابا بابا سکی کی محبت کا سوال ہے بابا آپ نے جو مجھے تم سے نظائیں دی تھی نا بابا بابا وہ شہر غریب ہو رہی تھی کلے